अस्सलाम वालेकुम। एक मिसाल दी जाती है, सांझे की हंडिया चौराहे में फूटती है। और बहुत सारे ऐसे मामलात होते हैं जिसके अंदर अम, ऐसे मामलात हो जाएं जिसके अंदर बहुत ज़्यादा जो है मामलात को संभालना हो, और वहाँ पर बजाय लीडरशिप के, यानी कि एक लीडरशिप के कई सारे लीडर हों, और वो इस बात पर आमादा ना हो कि रास्ता क्या होगा, तरीक़ाकार क्या होगा, और बहुत सारी मुख्तलिफ बातें। तो फिर जो उनसे ना ऐसा होना शुरू हो जाता है। पाकिस्तान की सियासत के अंदर हम सब जानते हैं कि 70 साल से, यानी कि एक मिसाल दी जाती है, उसको यूं कह लें कि जब से पाकिस्तान बना है तो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का जो है ना, हुकूमत के अंदर मुदाखलत कर करके, यानी कि हुकूमत साजी में मुदाखलत कर करके, पार्लियामेंट को कमज़ोर रख के इतना ज़्यादा किरदार बढ़ गया है कि वो ये समझते हैं कि शायद ये हमारा हक बनता है, और वो इससे चाह कर भी जो उनसे ना पीछे नहीं हो पाते। और अगर होने लगते हैं तो जो जूनियर्स होते हैं या सीनियर्स होते हैं या इधर उधर के जो ब्रदर्स होते हैं, वो ये कहते हैं नहीं नहीं नहीं, ऐसे नहीं करो, ऐसे करो, ऐसे नहीं करो, ऐसे करो। मसला जो उनसे ना सिर्फ और सिर्फ एक है, वो है माली मुफाद का। माली मुफाद के ऊपर वो कुर्बानी नहीं देना चाहते। और माली मुफाद के अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं, कारोबार है, ज़मीनों का मसला है। फिर ये जो नया जो एक बहुत बड़ा ट्रेंड बना हुआ है कि कॉलोनीज बनाना, डीएचए, स्क्री वगैरह, और बस कब्जे करते रहना, किया कराया कुछ नहीं, जंगे लड़ना जो इंसान भूल चुके हुए हैं। और ये कहते हुए भी बात जो है ना तकलीफ होती है। बॉर्डर्स पे हमारे मुजाहिदीन हैं, लड़ते हैं, हमारे लिए फ़ख्र का बायस है। लेकिन जो ऊपर वाली जो की जो तादाद है ना, बहुत बड़ी तादाद जो सियासत के अंदर मुदाखलत करती है, उनकी मैं सोच की बात कर रहा हूँ। वो उस पर पीछे नहीं हटते। वो ये कहते हैं कि बस आखिर हो जाएगी, कुछ भी हो जाएगा, हमने यहाँ पे जो है ना कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करनी, बल्कि वो यूं कर लो, वो यूं कर लो, वो माजी वाले थे, हम नहीं हैं। तो इस तरह की वो बात करके और आगे बढ़ते रहते हैं, छोड़ने के लिए जगह तैयार नहीं है। इस वक्त जो हो रहा है ना, वो ये हो रहा है कि अगर हम ले आए कि 2013 में जब मियां नवाज शरीफ ने इस मुल्क को संभाला, तो बहुत ज़्यादा गंभीर हालात थे, लोड शेडिंग थी, मईशत बिल्कुल ज़मीन से लगी हुई थी, और पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट करने के दाने पर था। मुल्क में अक्सरियती इलाका ऐसा था जहाँ पे पाकिस्तान का झंडा नहीं लहरा रहा था रकबे के लिहाज से, और बहुत ही बुरी हालत थी। मियां नवाज शरीफ ने आने के बाद दहशत गर्दी, एनर्जी और मईशत और तमाम तरीके से इस मुल्क के हालात को ठीक किया। लेकिन हम देखते हैं कि 2014 में धरने शुरू करवा दिए गए। मसला क्या था कि नज़र आ गया था कि ये मामलात को ठीक कर लेंगे, लिहाजा हम आज से ही जो है ना बुआई शुरू कर देते हैं। फिर उन्होंने 2017 में फसल काटी, मियां नवाज शरीफ को निकाला, जिसके ऊपर आज ख्वाजा आसिफ साहब जो बयानात दे रहे हैं ना कि रेफरेंस आना चाहिए और इन बातों को पता लगना चाहिए, ये क्यों कह रहे हैं? वो इसलिए कह रहे हैं कि अंदर खाने कुछ ऐसी बहस छिड़ी हुई है जो एक आम आदमी को नज़र नहीं आ रही या उसकी इंफॉर्मेशन नहीं पहुंच पा रही। इमरान शफकत साहब, सईद चौधरी साहब, रजी दादा लीड करते हैं, वजाद मसूद साहब और दीगर बहुत सारे लोग जो उनसे ना मुसलसल इस बात का इजहार करते हैं कि जब तक इस कुएं के अंदर से कुत्ते को नहीं निकाला जाएगा, जो मरा हुआ है, जो पड़ा हुआ है और जो सड़ रहा है, उस वक्त तक पानी के जितने मर्जी डोल निकाल लो, कुछ बेहतर नहीं होने वाला। उस कुत्ते को निकालने के लिए क्या तरीक़ाकार होगा? मौजूदा वक्त में जो हाजिर में जो ऐसे लोग हैं जिन्होंने डॉक्ट्राइन छेड़ी, उनको पकड़ा जाए और उसके बाद बिलतरतीब सबको पकड़ लिया जाए। जैसे कि इनमें इख्तलाफ आ जाता है बात करने में। इमरान शफकत साहब कहते हैं किसी को तो बनाए नहीं। हकीकत और सच वो ये है कि मौजूदा जो हैं, जिन्होंने डॉक्ट्राइन छड़ी, डॉक्टर और कंपाउंडर, इन सबको पकड़ा जाए और इनके साथ मददगारों को पकड़ा जाए, और एक एक उस शख्स को पकड़ा जाए, दबोचा जाए जिसने माली मफादात हासिल किए हैं। ये बहुत ज़्यादा नहीं है, ये बात जहन में रखें। बहुत सारे लोग समझते हैं कि शायद इतने ज़्यादा हैं कि सिस्टम नहीं चल पाएगा। सिस्टम बहुत अच्छे तरीके से चलेगा। उसके अंदर जो बिलतरतीब या मामलात जो उनसे ना वो आ जाते हैं कि किसी को प्लॉट्स दे दिए गए या चंद एक को जो है ना दे दिए गए, वो मुजरिम नहीं है। वो एक एक्स्ट्रा जो है ना बेनिफिट्स लगाए हुए हैं डिपार्टमेंट के अंदर, वो गलत है, उसको ठीक किया जा सकता है। लेकिन
مور دین 90% جو افسران ہیں، افسران کی میں بات کر رہا ہوں، مور دین 90% وہ صاف ستھرے لوگ ہیں، ان سے کام لیا جاتا ہے، لیکن جو مینوپولیشن ہے وہ محدود لوگوں کی ہے۔ آرام سے شناخت ہو جاتی ہے، سب کو پتا ہوتا ہے کہ یہ اوپر جو جا رہے ہیں یہ کس طرح سے جا رہے ہیں۔ اس کے اوپر جو ان سے نا بات ہو سکتی ہے لیکن موضوع ہٹ جائے گا۔ اس وقت جو حالات ہے نا، جو کچھ ہوا یعنی کہ 8 فروری کے الیکشن کے اندر، تو میں نے بالکل وضاحت کے ساتھ بتایا پی ایم ایل این کا جو سکور آ رہا تھا، یعنی کہ جو جوئے والے، میں عام سمجھنے کے لیے بات کر رہا ہوں جس کو بک کہتے ہیں، جب الیکشن کی جو بک تھی جہاں پہ جوا کھیلا جا رہا تھا، 120 21 18 19 20، یعنی کہ 120 سیٹوں پہ پی ایم ایل این فیورٹ تھی، جیتنے والی اس سچویشن میں تھی۔ اور جواری کبھی جو انسان ہے وہ دھوکے میں نہیں ہوتا، وہ بڑے طریقے سے چل رہا ہوتا ہے، چانس لے رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور فیورٹ والے جو ان سے تھے نا، وہ پھر کس طریقے سے کیا ہوا، پی ایم ایل این کی سیٹیں جو ان سے نا، یعنی کہ کہا گیا اس وقت میں، اوپر سے آرڈر دلوایا گیا بڑی سازش کے تحت کہ جی 8 10 یا 12 جو ان سے نا لوگ، ان کے بارے میں یہی فگر آتا ہے 8 10 یا 12 لوگوں کو ان کو ہٹایا جائے جو میاں نواز شریف کے سٹار وارڈ۔ جب نیچے آرڈر کیا گیا اچھا ان کو آگے پیچھے کر دو، تو پوری کی پوری جو ہے نا آپ کہہ لیں کہ ٹھیک ٹھاک جو ہے نا بندے اڑا دیے گئے، پھر اس کے بعد میں شامل کیے گئے، یعنی کہ پورا کا پورا الیکشن گندا کر دیا گیا۔ اب اس کی انکوائری کریں یا اس کے بارے میں معلومات لیں، تو جنہوں نے کیا وہ کہیں گے کہ بھائی اوپر سے یہ آرڈر آیا تھا، انہوں نے کہتے 8 ہم نے کر دی 80، صرف یہی مسئلہ ہوا نا، اور کیا ہوا؟ بعد میں پھر ہم نے شامل بھی تو کیے ہیں۔ اس لیے کہ یہ حمام میں یہ جو تھوڑا سا گند ہوتا ہے نا، یہ بہت تیزی سے پھیلتا ہے، یعنی کہ جھوٹ پوری دنیا کا چکر لگا کے آ جاتا ہے، تو سچ جو ان سے ہوتا ہے نا وہ بھی جوتیاں ڈھونڈ رہا ہوتا ہے کہ میں گھر سے نکلوں۔ یہ ایک حقیقت ہوتی ہے، یعنی کہ حلال کی کمائی میں برکت بہت ہے، لیکن یہ بات ذہن میں رکھیں کہ حرام کی کمائی میں حرکت بہت ہے۔ تو دونوں کی جو ان سے نا ایک اپنی افادیت ہے۔ جو کچھ ہوا ہے، اب یہ جو خواجہ آصف کی ڈیوٹی لگائی گئی ہے، اچھا یہ کرو، اس سے ڈر جائیں گے، اس طریقے سے ڈر جائیں گے، اس طریقے سے تھوڑا سا پریشر آ جائے گا، نہیں کچھ بھی نہیں ہوگا۔ یہ علل اعلان، یعنی کہ درجنوں کے حساب سے میرے بلاگز ہیں، اس میں میں نے یہ بات کہی، اس لیے کہ انٹلیکچوئلز پیچھے یہ بات کرتے ہیں، جب تک ڈپارٹمنٹ جس نے یہ قسم کھائی ہوئی ہے کہ نہ ہم اس ملک کی پارلیمنٹ کی عزت رہنے دیں گے، نہ ہم اس ملک کے اندر ڈیموکریسی کو چلنے دیں گے، ہم اپنی مرضی سے چلائیں گے۔ وقت حالات یہ بتا رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب کو لا کے بٹھا دیا، زرداری صاحب کو صدر بٹھا دیا، اور پورا سسٹم جو انہوں نے کلیپس کر لیا۔ حالات یہ بتا رہے ہیں، پنجاب کے اندر تو مریم نواز شریف کام کر رہی ہے نا، میاں نواز شریف نے صبر کر لیا، ان کے کیس بھی ختم ہو رہے ہیں، سارے معاملات ٹھیک ہو رہے ہیں، لیکن یہ سسٹم کلیپس کرے گا، یہ سسٹم کلیپس کرے گا، اور اتنے برے طریقے سے کرے گا کہ یہ جو پروگرام ہے نا دماغ میں کہ بڑا میٹھا میٹھا ہاپا پر کڑوا کڑوا تھو تھو، یہ نہیں ہو سکے گا۔ اس لیے کہ جن سے وہ مشورے لیتے ہیں نا، وہ سامنے بتا رہے ہیں کہ یار یوں نہیں نظام چل سکتا، پاکستان بہت کریٹیکل سچویشن میں۔ میاں نواز شریف کے بارے میں جو پچھلے دنوں آئی تھی، میں نے پورا ولاگ کیا اس کے اوپر، میاں نواز شریف سے کہا گیا، انہوں نے کہا نہیں میری ذمہ داری نہیں ہے، لندن نہیں جا رہے، ہو سکتا ہے جائیں بلچوں سے مل کے آ جائیں، ان کو کون روکے گا اور کیوں روکے گا؟ ہاں، لیکن وہ اس نظام کو وہ کہتے ہیں یار بنایا تم نے ہے، سٹیج تم نے کیا ہے، میرا جیتا ہوا الیکشن 2024 کا تم نے واردات ڈالی ہے۔ وہ کہتے ہیں نہیں جی فلانے نے کر دیا، میں نے تو یوں کہا تھا، تم نے کہا تھا نا، اور تمہیں نے کیا ہے نا، پھر گندے انڈے بھی تم نے شامل کیے نا، ہر وہ کو جتا دیا، جیتو وہ کو ہرا دیا، یہ کس نے کیا؟ یعنی کہ اتنے سارے آپ نے یہ جو کاروائی کی ہے، یہ گند کس نے پھیلایا؟ یہ آپ لوگوں نے پھیلایا نا، اس کو صاف آپ نہیں کر سکتے، آپ پیچھے ہٹ سکتے ہو۔ تو جو حالات لگ رہے ہیں اور جو معاملات لگ رہے ہیں، بہت ساری چیزیں ہیں۔ سعید چوہدری صاحب نے ایک بیچ میں بہت زبردست بندے، انہوں نے ایک بات کی، وہ بات کئی طرف سے نکلی، تو یہ کوئی کوارڈینیشن نہیں تھی کہ ایک طرف سے نکلی، مجھے ایسا لگا، یہ میرا اپنی سوچ ہے کہ قدرت کی طرف سے ہوئی ہے کہ یار یہ جو ماضی کے اندر جو یہ ایٹمی معاملات تھے پاکستان کے، اس کے اندر کمپرومائز کر رہے تھے، یہ اس کو سرنڈر کر رہے تھے، باجوہ ڈاکٹرائن کے اندر، اہم عمران خان حکومت کہتے ہیں، عمران خان کی نہ آج وقت ہے نہ کل وقت تھی،
تو یہ بھی جو سی ہے نا یہ قدرت کی طرف سے نکل رہی ہے کہ کچھ ایسا گڑبڑ ہے اندر خانے، جس لیے یہ باتیں خود زبان پر آ رہی ہیں۔ اللہ پاک بہتری کا معاملہ کرے جی۔ یہ معاملات اچھے نہیں ہیں، بہت سخت ہیں، گچمچ ہیں، لیکن کر دی ہیں، کرنا بنتا ہے۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔